अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तर्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोदल। स्विट्जरलैंड के अंदर कल हमने देखा कि पाकिस्तान ने एक नामुमकिन काम को मुमकिन बनाया। एक बार फिर ईरान और अमेरिका को बराह रास्त मुज़ाकरात की मेज़ के ऊपर बिठाया, जिसके बाद हमने ये देखा कि पाकिस्तान और कतर ने एक मुश्तरका एलामिया जारी करके बताया है कि 60 दिन के हवाले से रोड मैप तैयार हो गया है, आगे कैसे बढ़ना है। और ईरान के वजीर खारजा ने एक ट्वीट करके बताया कि किस तरह से जो उनके एसेट्स हैं वो डीफ्रीज हो रहे हैं, पाबंदियां हट रही हैं। और उसके बीच में खबर यह है कि कल ईरान के सदर जो है उनका पाकिस्तान का एक रोज़ का मुमकिन दौरा है। ज़ाहिर है उसके लिए पाकिस्तान वो इसीलिए आ रहे हैं कि पाकिस्तान के उस किरदार को सराहने के लिए जो पाकिस्तान ने किरदार अदा किया। फिर अमेरिका के जो नायब सदर हैं जेडी वेंस, उन्होंने भी आज इस बात की तस्दीक की है कि इन मुज़ाकरात के अंदर पेशरफ्त हुई है। अगर ये पेशरफ्त हुई है तो क्या अभी भी मंजिल दूर है? क्या इसके दौरान रुकावटें आएंगी? और ये सब जब हो जाएगा तो एक ये सवाल अपनी जगह के ऊपर है, जहां पाकिस्तान की इतनी तारीफ हो रही है, लोग तो ये भी सवाल उठा रहे हैं कि अमेरिकन जिस तरह से फील्ड मार्शल साहब की तारीफें कर रही है, दुनिया को उनसे सिफारतकारी सीखना चाहिए। तो इसका डोमेस्टिकली अब हम उसको ट्रांसलेट कर पाएंगे? ये पहले दिन से डिबेट इसके ऊपर हो रही है। फिर पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं। आज आजम नजीर तारड़ साहब ने एक बार फिर अपोजिशन को स्टैंडिंग कमेटीज के अंदर आने की दावत दी है। ये स्टैंडिंग कमेटीज से इस्तीफे देना तहरीक इंसाफ का क्या सियासी ब्लंडर है? ये आधा तीतर आधा बटेर की पॉलिसी क्यों है? पार्लियामान का आप हिस्सा हैं, पार्लियामान को मानते हैं, लेकिन स्टैंडिंग कमेटीज के अंदर आप क्यों नहीं बैठते? फिर आज बैरिस्टर गौहर ने एक बार फिर कहा है कि 9 मई की धूल को बैठने दें। क्या तहरीक इंसाफ अब उस मामले के ऊपर चाहती है, कोई रिलीफ चाहती है? लेकिन स्ट्रेटजी क्या है? क्या तहरीक इंसाफ इसके ऊपर कोई माफी मांगेगी, या किस तरह से रियासत को मुतमईन किया जाएगा ताकि कोई उनके लिए जो रिलीफ है वो आ सके? इन तमाम अहम मौज़ूआत के ऊपर प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करने के लिए दावत दी अपने दो मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करवा देता हूं। पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर जियर बलोच साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बलोच साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और दिफाई तजियाकार एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। चिश्ती साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मैं बलोच साहब आपसे शुरू करना चाहता हूं। कल जाहिर है कि पूरी दुनिया के अंदर एक ही टॉपिक था जिसको टॉक ऑफ द टाउन कहना चाहिए, और वो मुज़ाकरात थे। और पाकिस्तान जाहिर है उसके अंदर एक मरकजी किरदार नजर आया। एक तो ये बताइए, जो आज पाकिस्तान और कतर ने एक मुश्तरका एलामिया जारी किया है जिसमें वो बता रहे हैं कि ये रोड मैप के ऊपर इत्तेफाक हो गया है और लेबनान के हवाले से एक सेंटर बनाया जा रहा है। फिर अमेरिका के नायब सदर ने भी अब से थोड़ी देर पहले मीडिया से गुफ्तगू की है और वो भी पेशरफ्त की बात कर रहे हैं। कल एक वक्त में ये भी खबरें आई कि शायद ईरान का वफ्द नाराज हो गया है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं अमेरिका के सदर के उस ट्वीट के बाद। आप सेटिस्फाइड हैं? अभी तक जो प्रोसेस है उसके ऊपर आपकी क्या राय है? या ये इसी तरह से ये रोड है, वो कहते हैं ना कि ना हमवार रोड है, कहीं पर बिल्कुल हमें ट्रैफिक ठीक दिखाई देगी और कहीं कहीं लगेगा नहीं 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 ये तो गाड़ी बिल्कुल रुक गई है? शुक्रिया। आई थिंक ये बहुत अच्छी एनोलॉजी है। यस, इट इज एक बैरियर आ जाता है 17 साल की दुश्मनी के बाद। फिर ये है कि दोनों ही फरीकैन अपना एक पर्सोना बनाते हैं, वो फिक्शनल होता है क्योंकि दे हैव टू डीह्यूमनाइज, दे हैव टू शो द अदर एनिमी एज द विलन। तो वो तमाम परसेप्शंस नॉट ओनली एट द कॉमन मैन्स लेवल बट यकीनी तौर पे ऊपर भी होते हैं। अच्छा, मैं आपको रोकते हुए मैं कथा कलामी की माफी भी चाहूंगा। ये जिस तरह से आप अर्ज कर रहे थे कि ये खासकर बॉडी लैंग्वेज की आपने बात की, ज़ाहिर है आप खुद तजर्बाकार सफारतकार हैं, बहुत सारे आपने खुद वो भुगताया भी और पाकिस्तान के हवाले से किरदार भी अदा किया, और आपने ज़ाहिर है माजी का भी आप जानते हैं। पाकिस्तान के हवाले से कभी बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे, इवन क्लाइंट स्टेट के लफ्ज़ इस्तेमाल हमारे मुखालफिन इस्तेमाल करते थे पाकिस्तान के लिए। मैं जानना ये चाह रहा हूं, ये जो मोमेंट कल आप देख रहे थे, आपकी जो सिफारतकारी का तजर्बा है, तारीख है, उसमें ये कैसा मोमेंट था? ये बहुत रेयर मोमेंट था जहां पे इतनी तारीफें पब्लिकली हो रही थी, या फिर इस किस्म के मौके पहले भी आते रहे हैं पाकिस्तान की तारीख के अंदर? देखिए, मैं शख्सियात पे नहीं जाऊंगा जी। मैं चाहूंगा पाकिस्तान की मोमेंट ऑफ द पाकिस्तान डिप्लोमेसी एंड पाकिस्तान एज अ स्टेट। मेरे ख्याल में, मेरी असेसमेंट में, पहली हमारी ऐसी मोमेंट आई थी 1971 जब अमेरिका और चाइना को हमने साथ लिया था। और मोमेंट क्यों कहता हूं, अभी मैं आऊंगा। और मेरे नजर में सेकेंड हाईएस्ट मोमेंट ऑफ आवर डिप्लोमेसी हैज कम व्हेन जब ये 11 अप्रैल को जब अमेरिकन एंड ईरानियन डेलीगेट्स यहाँ मिले। इसलिए ये इंपॉर्टेंट ये होता है कि whether you are able to be part of a process which will shape the events of the future. ठीक 1971 में जियोपॉलिटिक्स चेंज हो गया इंटायर वर्ल्ड का ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर। और आज जो हम चाइना को देख रहे हैं competing with
with US, I must say that was the process that you were part of. और आज हम जो कुछ कर रहे हैं, इंशाल्लाह आगे चल के जब आप देखेंगे कि किस किस्म का मिडल ईस्ट उसका आगे चल के जरा एक इम्पैक्ट नजर आएगा। बिल्कुल ठीक है। So that is why we have been able to be part of a process of creating events, creating history. तो ये तारीख साज मेरे ख्याल में इवेंट, आप उसको तारीख साज लम्हा और तारीख साज मंजर कह रहे हैं। चिश्ती साहब ये बताइए, ये मुझे तो यूं लगता है कि पाकिस्तान को कोई सिफारती एकेडमी खोलनी चाहिए। ये किस तरह से फील्ड मार्शल साहब के हवाले से अमेरिकन इतनी तारीफें कर रहे हैं, दुनिया हैरान है कि भाई वो अपने इत्तेहादियों को माफ नहीं करते, लेकिन जब फील्ड मार्शल साहब की बात आती है तो वो तारीफें ही तारीफें कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया गोंदल साहब। मैं तो लिंक करता हूं पिछले मई 2025 से, जब हमारे ईस्टर्न बॉर्डर पे जो मुल्क है उसने समझा था कि हम तो लीस्ट रेलेवेंट हैं, इररेलेवेंट करने की कोशिश की गई 13 महीने पहले मई 2025 में, और समझा गया कि हम डिप्लोमेटिकली शायद आइसोलेटेड होंगे, इकोनॉमिक हम स्ट्रगल कर रहे हैं, पॉलिटिकल हम चैलेंजेस हैं हमें इंटरनली, तो वो एक मिस एडवेंचर किया गया था। और उस वक्त हम मई 2025 में इस रीजन के अंदर एक स्टेबलाइजिंग फोर्स के तौर पर हमने कम बैक किया था कि हम एक ऐसा मुल्क है जो इस खित्ते में अगर अमन चाहिए किसी को तो पाकिस्तान को एंगेज किए बगैर बात आगे नहीं बढ़ेगी। वहां से चलते चलते 13 महीने में एक ट्रांसफॉर्मेशन हुई, और ये सबसे बड़ी एजाज जो आप सीडीएफ की बात कर रहे हैं, ऑनर की ये बड़ी बात है कि देखिए हम इन्फ्लुएंशियल ग्लोबली उस तरह कोई मीडियम या सुपर पावर या डेवलप्ड मुल्क भी नहीं है। दुनिया में बहुत सारे मुल्क ट्रेडिशनली इस तरह की नेगोशिएशन का करते आए थे क्योंकि उनको बाय डिफॉल्ट एक एडवांटेज होता था, या वो ग्लोबली रेलेवेंट होते थे, या इकोनॉमिक टाइज उनकी इतनी ज्यादा होती थी, उनकी डिप्लोमेसी इतने लेवल की होती थी। तो वो एक हमने तो एक न्यू फाउंड लीवरेज लिया है इस कमिटी ऑफ नेशंस के अंदर। हमने एक ऐसा प्लेटफॉर्म लिया है जो हमारा शायद 13 महीने पहले या 1 साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था कि हम रेलेवेंट होंगे। और बाय द वे अगर आप यूक्रेन रूस के दरमियान नेगोशिएशन करवाएं तो स्टेक्स सारी दुनिया के उस तरह नहीं है, क्योंकि 5 साल से जंग हो रही है, कोई दुनिया में इतनी इकोनॉमिक क्राइसिस उसकी वजह से डायरेक्ट इन्फ्लुएंस नहीं हुई। ये ऐसी थी, एक तरफ सुपर पावर है बैक बाय इजराइल, एक तरफ ऐसी ताकत है जो हमारे नेबर भी है जिसने सस्टेन किया, सर्वाइव किया। तो इनकी बहुत ज्यादा डाइवर्जेंट मिलिट्री ऑब्जेक्टिव थे, और फिर उनको कन्वर्ज करना। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपने खुद ही कहा, और उस पर मैं क्लोज करना चाहूंगा कि प्रेसिडेंट ट्रंप तो एक सेकंड में ट्वीट सुबह कुछ करते हैं, शाम को कुछ करते हैं। अगर वो किसी स्टेज पे देखा कि अगर पाकिस्तान वो कंफर्ट लेवल उनको नहीं दे रहा या उनका ट्रस्ट अर्न नहीं कर रहा उस तरह, तो वो तो ट्वीट करके आपको किसी बड़े से बड़े लीडर को एम्बैरस करते आए हैं। तो ये बहुत बड़ा एक मार्का हमारा ये है कि थ्रू आउट उन्होंने ना सिर्फ कॉन्फिडेंस रखा, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमने ईरान का एतमाद भी उसी तरह मेंटेन किया। वेरी राइट। ये नहीं ऐसा हुआ कि क्योंकि फील्ड मार्शल साहब को उन्होंने कह दिया तो इसका मतलब हम ईरान को कॉम्प्रोमाइज कर दें। तो आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं? जिस तरह से हमने कल देखा है कि दोनों पार्टीज ने आपस में बातचीत की है, जिसपे आज पाकिस्तान कतर का जॉइंट एक एलामिया भी आया है, फिर अमेरिका के जो नायब सदर हैं उनकी गुफ्तगू है, अब्बास अरागची साहब जो हैं वो भी शुक्रिया अदा कर रहे थे, और इतलात हैं कल शायद ईरानी सदर पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। क्या इसका आउटकम आप तस्वर कर रहे हैं? ये अभी सिलसिला चलेगा या हो सकता है कि 60 दिन से भी आगे चला जाए अगर चीजें ट्रैक के ऊपर रहती हैं तो? जी देखिए बहुत चैलेंजिंग होगा, और पहले तो उनका आना बहुत बड़ा एक अच्छा जेस्चर है, और मेरा ख्याल है ये ग्रेटिट्यूड का जेस्चर इस वक्त ज्यादा है, बजाय स्ट्रेट अवे हम कहें कि जी डील कौन सी करनी है, हमें फायदा क्या दे सकता है ईरान। आई थिंक इट इज टू अर्ली, बिकॉज अभी तो वो इस एक्नॉलेजमेंट के तौर पे मुझे लगता है आ रहे होंगे पाकिस्तान को अप्रिशिएट करने में कि पाकिस्तान ने इतनी एलिमेंट ऑफ न्यूट्रलिटी और क्रेडिबिलिटी रखी है। आई थिंक नंबर 1 वो होगा। लेकिन हैविंग सेड दैट, जब इतने बड़े लीडर आते हैं तो वो सिर्फ सेरेमोनियल ऑप्टिक्स या मीडिया कवरेज के लिए नहीं आते हैं, कोई मीनिंगफुल बात भी होगी। आई एम श्योर पाकिस्तान अब अमेरिका को कन्विंस करने में कामयाब हो सके। आई विश एंड प्रे कि हमारी जो हार्डशिप और डिफिकल्टीज हैं वो हमें डिविडेंड्स इस वॉर के मिलने भी चाहिए, रेसिप्रोकेशन एलिमेंट भी होना चाहिए। एक तो ये है। 60 दिन की जो आप बात कर रहे हैं वो सारे का सारा डिपेंडेंट होगा कि इजराइल को अमेरिकन प्रेसिडेंट नेतन्याहू को पर्टिकुलरली कैसे मैनेज करते हैं, कितना इफेक्टिवली करते हैं। आया सिर्फ एग्रीमेंट करते हैं या एग्रीमेंट की मैनिफेस्टेशन में भी उनकी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी उसी तरह में नजर आएगी। इसमें इसराइल का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। बलोच साहब मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, कल ईरानी सदर का पाकिस्तान आना गालिबन ये उनका पहला दौरा होगा अपने मुल्क से निकलकर किसी और मुल्क में जाना, और जंग के दौरान भी पाकिस्तान ही पहला मुल्क था जिनका डेलीगेशन वहां पर गया, फील्ड मार्शल साहब जिसको लीड कर रहे थे। तो एक तो ये कितना सिग्निफिकेंट है, दूसरा ये बताइए कि आप फौरी तौर पे तो ज़ाहिर है ये कहना है कि डील हो जाएगी, जब उन्होंने भी 60 दिन रखे हैं तो इसका मतलब है उन्हें भी अंदाजा है कि प्रोसेस लंबा होगा।
کیا آؤٹ کم ہو سکتا ہے جو ایران کے لیے، امریکہ کے لیے؟ ظاہر ہے جو چیز آپ وار کے اندر اچیو نہیں کی تو ٹیبل ٹاک پر کے ذریعے تو وہ اچیو کرنا اور زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. دیکھیے آپ کے سوال میں شاید 1.5 کوشچن ہے, تو میں بڑے والے کوشچن کا کہ اب ایران پاکستان کے ریلیشنز کہاں کھڑے ہیں. دیکھیے اس کے لیے میرا کامنٹ یہ ہے کہ اس سے پہلے بہت زیادہ گڈ ول تھا ایٹ دا پبلک لیول, لیکن آئی بی ویری ہم نے گڈ ول کو ٹرانسلیٹ نہیں کیا انٹو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ کوآپریشن یا پرائیویٹ سیکٹر بزنس ٹو بزنس کوآپریشن. ریزنز تھے اس کے آبجیکٹو, لیکن ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اپنی بھی کوتاہیاں تھیں, مسائل بھی تھے, ان کے سسٹمک مسائل تھے دونوں کنٹریز کے, نہیں کر پائے. اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو دورہ ہے پریزیڈنٹ آف ایران کا, وہ I think is more than just symbolic. I think I expect کہ کوئی میرا اپنا خیال یہ ہے کہ روڈ میپ ایک ایسا بھی ہوگا جو یہاں پہ between our two countries and the region in the larger interest of the region اس پہ بات چیت ہوگی. Obviously اس کے اوپر تو بات چیت ہوئی گئی, لازماً ہوگی جو کچھ ہوا, یہ جو پیس پروسیس چل رہا ہے, لیکن پیس پروسیس کے ساتھ ہی جو کمپلیمنٹنگ فیکٹر ہے میرے نظر میں جو ہونا چاہیے وہ ہے پاکستان ایران ریلیشنز اینڈ دا ریجنل کوآپریشن, دیٹ از ایران جی سی سی پاکستان سعودی عربیہ. اور وہ جو ہمارا ڈریم ہے, بار بار ہمیں کہنا اس لیے جائے کئی دفعہ ریپیٹ کرنے سے بھی چیزیں دماغ میں چلی جاتی ہوتی ہیں, کہ میرا ڈریم ہے جو میں نے شاید کسی اور چینل پہ بھی کہا, شاید سر یہاں موجود تھے اسی میں, کہ ہمارا ڈریم یہ ہے کہ ایک مڈل پاور 5 کا ایک بننا چاہیے گروپنگ آف مسلم کنٹریز, پاکستان, ایران, سعودی عربیہ, ٹرکی, ایجپٹ کا. اور وہ پھر MP5 اپنی اکانومی کو انٹیگریٹ کریں, اپنے ڈیفنس کو انٹیگریٹ کریں, اپنی سائنس ٹیکنالوجی کو انٹیگریٹ کریں. بالکل ٹھیک. ڈسکشن جاری ہے, مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. چیسی صاحب, ہم نے دیکھا کہ وزیر خارجہ صاحب جو تھے وہ وہاں پہ موجود تھے مصر کے اندر, وہاں پہ سعودی عرب, ٹرکی اور ایجپٹ کی ایک میٹنگ ہوئی ہے, پہلے اسلام آباد کے اندر بھی میٹنگ ہوئی, استنبول کے اندر بھی ہوئی. یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے؟ کیا اس جنگ کے دوران مسلمان ملکوں نے یہ سبق سیکھا ہے اور آنے والے دنوں کے اندر یہ کوئی ریجنل قسم کا ایسا الائنس ہو سکتا ہے جیسے ایک نیٹو کا الائنس ہے, پھر میں نے آپ کو کوارڈ والی مثال دی؟ گوندل صاحب, ڈیپینڈ کرے گا کہ یہ جو ممالک جن کی بھی آپ بات کر رہے ہیں اور جن کی ابھی نہیں کر پا رہے ہم, اور خاص طور پر مڈل ایسٹ کے ممالک جو جی سی سی کا حصہ تھے, یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ امریکن انفلوئنس سے کتنی کامیابی سے نکل سکتے ہیں اور ان کے کتنے زیادہ سٹیک ہیں امریکہ کے ساتھ. امریکہ کا آپ کو پتا ہے جو انفلوئنس اس ایریا میں رہا ہے, اور کولڈ وار بیسیکلی کیا تھی سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان, وہ تو انفلوئنس کی گیم تھی صرف, کہ کس کا انفلوئنس کہاں تک ہے. پوری دنیا دو حصوں میں ڈیوائیڈڈ تھی, ایک کولڈ وار آبویسلی ایک سوویت بلاک تھا اور ایک امریکن بلاک تھا. تو امریکہ تو ابھی بھی کسی طرح نہیں چاہے گا کہ چاہے وہ جنگ اس طرح نہیں جیتا جس طرح وہ چاہتے تھے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی ڈیٹرنس ختم ہو گئی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 42-43 جہاز ان کے تباہ ہوئے ہیں تو 6,500 جہاز کہاں چلے جائیں گے. وہ تو ابھی بھی ملٹری پاور سب سے نمبر 1 ہے. تو دیکھنا یہ پڑے گا کہ ان ملکوں کے سٹیکس کتنے ہیں, ان کے پاس بانڈنگ کیا ہے, ایگریمنٹس کیا ہیں, obligation کیا ہے. It is good to think, it is good to, جس کو کہتے ہیں نا wish to have this. Everybody would like کہ ہم کہیں کہ ایک ایسی انڈیپینڈنٹ ہو. ہاں یہ ضرور ہے اس کے حق میں جو آپ پوائنٹ کر رہے ہیں کہ ان ممالک نے ریئلائز ضرور کیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ الائنس کر کے وہ تو اپنے جو 11 یا 15 ایئر بیسز تھے ان کو بھی نہیں بچا سکا, بھی ڈیفنس بھی نہیں کر سکا, اپنے سولجرز بھی نہیں بچے. تو ہمارا کیا انفلوئنس؟ یہ انٹرنل پریشر ان کے اپنا پبلک کا بھی ہوگا, میڈیا کا بھی ہوگا, گلوبل بھی دنیا دیکھ رہی ہے. تو آئی تھنک ایک نیو فاؤنڈ ریئلزم تو ضرور آیا ہے کہ امریکن انفلوئنس کم ہوا ہے جو اس جنگ سے پہلے تھا. اور پیس بورڈ کے وقت آپ یاد کریں امریکن انفلوئنس کتنا تھا, خاص طور پریزیڈنٹ ٹرمپ کا. اور آج کینیڈا, نیٹو, یورپین یونین, گرین لینڈ, ڈینمارک, وہ ممالک آلموسٹ آپ نے دیکھا کس طرح ڈیفائی کیا انہوں نے مختلف موقعوں پر اوکیجنلی. تو یہ ایک نیو فاؤنڈ ریئلزم تو ہے دنیا کے اندر. اور آخری بات یہ ہے کہ ایران کا انفلوئنس بڑا ہے, ایران کو ملک انگیج کرنا چاہتے ہیں. جی سی سی کے ممالک بھی چاہیں گے جو فارمر جی سی سی تھے. ابھی آپ نے دیکھا ہے ایران کے ساتھ کوریا, جاپان, انڈیا,
डायरेक्ट कोलैबोरेट करके बातचीत कर रहे हैं ताकि हम वो अपने इंडिपेंडेंट बेनिफिट ले सके, नॉट थ्रू अमेरिका। तो ये न्यू फाउंड रियलिज्म और न्यू फाउंड इन्फ्लुएंस है दोनों साइड्स का। बिल्कुल ठीक है। बलोच साहब, मैं आखिर में आपसे जानना चाह रहा हूं, एक तो चले हम ये देख रहे हैं जिस तरह चीसी साहब ने बड़ा राइटली उसको पॉइंट आउट किया कि न्यू अलायंसेस बन सकते हैं, खासकर जो मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं उनको अगर देखें, फिर जो हम पाकिस्तान की बात करते हैं कि इतनी बड़ी कामयाबियां हैं तो हम उसको मटेरियलाइज कैसे करेंगे, हमें इकोनॉमिक बेनिफिट कैसे होगा, क्या हम इस तनाजुर में देख सकते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर हमारी जो डोमेस्टिक ऑडियंस है उसको भी फायदा होता हुआ नजर आएगा? डेफिनेटली। देखिए, हर पॉलिटिक्स अंदर से फ्रॉम इट्स कोर इज अबाउट इकोनॉमिक्स। ठीक, आइडियोलॉजी होती है, लेकिन यस, बट हमारा जो कोर होता है पर्पस किसी डिप्लोमेटिक, बल्कि डिप्लोमेसी की जो बुनियाद पड़ी वो पड़ी ही ट्रेड से थी, क्योंकि दुनिया ट्रेड बढ़ाना चाहती थी और उन्होंने अपने एनवॉयस भेजे। ये तो बाद की फिर प्रोटोकॉल्स और वगैरह बने, लेकिन असल में डिप्लोमेट का पहला प्राइमरी जो इनिशियल था ही ट्रेड। तो मैं समझता हूं कि वो हम कोर पे हमें आना चाहिए और आएंगे। और ये जो एनवायरनमेंट की हम बात कर रहे हैं, अल्लाह करे ये तमाम चीजें हमारे इस दुआ और इस ख्वाहिश के मुताबिक कोर ऑब्जेक्टिव इकोनॉमी है। कहते हैं कि देयर इज नो फ्री लंच इन दिस वर्ल्ड। इसके साथ ही मैं अपने दोनों मौजूद मेहमानों का, जीआर बलोच साहब का और एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। आपने बड़ी तफसील के साथ इन पहलुओं का अहाता किया। अब नाज़रीन आगे बढ़ेंगे और सियासत के मामलात हैं। पंजाबी ज़बान बोलने पे डेकोरम मुतासर होता है कि नहीं होता, और फिर ये जो अभी मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, क्या ये मुमकिन है कि नहीं है, और फिर पीटीआई ये आधा तीतर और आधा बटेर के साथ कैसे चल रही है, इसके ऊपर आज हमने दावत दी है दो अपने मौजूद मेहमानों को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रुकने कौमी असम्बली आरिफ मुबीन जट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जट साहब से पूछते हैं कि वो क्यों नहीं डेकोरम का ख्याल रखते, और मुस्लिम लीग नून से बड़े वोकल वाइब्रेंट हर जगह नून लीग का मुकदमा लड़ने वाले ज़फ़र रहमान साहब ने मुझे ज्वाइन कर लिया। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मैं ज़रा आगाज़ जो है वो करना चाहता हूँ जट साहब आपसे। मुझे ये बताइए कि ये ऐवान के अंदर आप क्या किस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, किस किस्म का लबो लहजा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर कहा जाता है कि जनाब देखिए ऐवान को ये कोई फिल्म स्टूडियो ना बनाएं, मौला जट की तरह तकरीरें ना करें, डेकोरम का ख्याल ना करें, ये क्या वजह है? आप क्यों नहीं उर्दू या अंग्रेजी के अंदर बात करते? भाईजान गोंदल साहब, बड़ी मेहरबानी। मुझे तो पहले ये बताया ना, पंजाबी बोलने वालों से, इन लोगों को जिनको तकलीफ है, पंजाबी बोलने से कौन सा डेकोरम खराब हो जाता है? पंजाबी बोलने से अल्लाह जाने क्यों तकलीफ होती है लोगों को। और बाकी डेकोरम का ख्याल जो है वो जितना हम करते हैं, बल्कि असेंबली के कार्रवाई के अंदर जितना हम लोग शामिल होते हैं, बल्कि अभी तो कल बल्कि वजीर खजाना साहब जो थे वो बल्कि कह रहे थे कि मेहरबानी करके जो है वो आप जो है वो दोबारा कमेटियों में आए। तो उनको खुद हमारे काम का इतना खुद से अंदाजा है। तो ये जो डेकोरम खराब करने वाली बात है, ये हमें इनकी सियासी बात कोई किसी ने की होगी। अल्लाह के फजल से बड़ा ख्याल करते हैं डेकोरम का, और पंजाबी से कोई मसला नहीं है। पंजाबी बोलने से या पंजाबी में बात करने से उसका मतलब ये नहीं है कि आपको कोई काम नहीं आता या आप कोई काम नहीं कर सकते या आप जाहिल हो जाते हैं। अल्लाह जाने ये वाली ज़हनियत वैसे भी ख़त्म होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। मैं जरा हुज़ैफा साहब के पास जाने से पहले जरा एक शॉर्ट सुनाना चाहता हूँ कौमी असम्बली की कार्रवाई का, फिर जरा साहब से बात करते हैं। जरा सुनाएं जी, खातून रुकने असम्बली जो है उन्होंने क्या कहा। जब वहां से तकरीरें हुई तो मैंने देखा कि इस ऐवान को ऐवान की जगह फिल्म सिटी बना के पंजाबी में तकरीरें, लेकिन इस ऐवान का एक डेकोरम है। यहाँ पे मौला दा खड़ाक की जो है वो शूटिंग नहीं होती, यहाँ पे अवाम के लिए बजट तैयार होते हैं। हुज़ैफा साहब, आपने गुफ्तगू भी सुनी है। पंजाबी 37% लोग बोलते हैं, उर्दू 9 या 8% के आसपास लोग बोलते हैं। आप दानिश्वर भी हैं, ज़ाहिर लिखारी हैं, लिखते हैं, ये तो इलाकाई ज़ुबानों को प्रमोट किया जाता है, लेकिन ये आपके ही कुलीग हैं, आपकी असेंबली से हैं, वो कह रही हैं कि पंजाबी बोली जाती है, डेकोरम ये मुनासिब है, पंजाबियों का वोट तो ठीक है, लेकिन पंजाबी ज़बान बोलना ये गैर मुनासिब है। जी बहुत शुक्रिया उमर दराज गोंदल साहब कि आपने हुकूमत का मौक़िफ़ जानने के लिए मुझे मदऊ किया। मैं चंद गुज़ारिशात आपके सामने करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि जो हमारी खातून कुलीग एमएनए साहिबा हैं, उनके बयान को मैं समझता हूँ कि जो उसकी रूह है उसके मुताबिक उसको नहीं लिया गया, आउट ऑफ कंटेक्स्ट उसको लिया जा रहा है। अच्छा, पहली बात तो ये कि जब हम ज़ाहिर है रियासती बिजनेस को लेकर चल रहे होते हैं या हम पार्लियामेंट या किसी भी ऐसे फोरम पर मौजूद होते हैं,
تو میں جا کر سرائکی میں تقریر شروع کر دوں کہ میرے پاس 3 ڈویژن ہیں اور وہاں سرائکی بولی جاتی ہے اور میں تو سرائکی لوگوں کی وجہ سے یہاں تک پہنچا ہوں. یا کل کوئی سرفراز بگٹی صاحب جو ہے وہ آئیں اور وہ کہیں کہ جی میں تو بلوچی میں بات کروں گا، یا ہمارے جو سینیٹر کنوار اللہ کاکڑ صاحب ہیں وہ بلوچی میں یا پشتو میں بات شروع کر دیں. ایک تو سب زبانیں بہت معتبر ہیں، ہر زبان کے اندر کچھ نہ کچھ ظاہر ہے مزہ بھی اس کے اندر موجود ہوتا ہے، طنز و مزاح کا معاملہ بھی آ جاتا ہے. اب سرائکی زبان میں کوئی ایسے سخت اشعار کروں تو لا محالہ جو پنجابی بولنے والا یہی کہے گا جی آپ نے یہاں آ کر سرائکی میں جو ہے آپ نے ہم پہ طنز کے نشتر نہیں بچھانے برسانے، آپ جو ہے اردو میں بات کریں جو بھی بات کرنی ہے. اسی اس میں ظاہر ہے پنجابی زبان ہم بولتے ہیں، میری مدر لینگویج ہے ہی پنجابی، تو ظاہر ہے وہی کہا گیا کہ پنجابی زبان اس طریقے سے آپ پارلیمنٹ میں نہ بولیں جس سے ڈیکورم متاثر ہو. یا تو پنجابی زبان تمام پارلیمنٹیرین بولتے ہی پنجابی ہوں، ملک کی نیشنل لینگویج ہی پنجابی ہو، لیکن جب نیشنل لینگویج پنجابی نہ ہو تو اس سے آپ کی نان سیریس پن کی بو آتی ہے. یعنی میں یوں کروں کہ دھوتی اور پاؤں میں خصہ اور اوپر ایک کھلا کرتا پہن کر چلا جاؤں کیونکہ جی یہ تو پنجاب کی ثقافت ہے. تو آپ کہیں گے حذیفہ صاحب آفیشیل بزنس کیا کہتا ہے؟ کیبنٹ ڈویژن کے نوٹیفیکیشن کے تحت آپ نے یا تو شلوار قمیض اس کے اوپر ویسٹ کوٹ پہننی ہے جو آپ کا ایک آفیشیل کوڈ ڈریس ہے، اور یا آپ نے پینٹ کوٹ اور ٹائی لگانی ہے. تو اس میں ہے. باقی نہ کسی پنجابی کو حتف تنقید بنایا اور نہ بنانا چاہیے، لیکن یہ پارلیمنٹ ہے، میرا دفتر ہے یا باقی چیزیں ہیں، ہمیں جو زبان مروجہ آئین پاکستان کے تحت موجود ہے قومی زبان اردو، جس کو سپریم کورٹ نے پھر آفیشیل لینگویج کے طور پر بھی فردر امپلیمنٹ کیا، یا پھر دوسری لینگویج انگریزی ہے، لیکن ہم انگریزی کو بھی ڈسکریج کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں 26 کروڑ عوام کی زبان سن رہی ہے، بہت سارے پارلیمنٹیرین دیکھ رہے ہیں جسے انگریزی نہیں آتی، تو اس کا کیا قصور ہے کہ آپ کہیں گے میں ہارورڈ یا آکسفورڈ یا لمس کا گریجویٹ ہوں اور میں انگریزی بولوں گا. تو ایک اردو زبان ہے جس پہ سارے متفق ہیں، ہماری قومی زبان ہے، یا پھر ہم ووٹنگ کروا لیں قومی زبان چینج کر لیتے ہیں. پھر اگر کوئی ایسی بات کرے تو ظاہر ہے اچھا ایون کہ دو اگر اردو زبان میں بھی آپ اردو لغت کی سخت ترین جو مشکل پیچیدہ الفاظ ہیں وہ استعمال کریں گے تب بھی آپ کہیں گے حذیفہ صاحب میں پارلیمنٹ سیشن اٹینڈ کرنے آیا ہوں کوریج کے طور پر، میں نے یہاں پر مرزا غالب یا فیض صاحب کو نہیں سننا، ہمیں وہ بات بتائیں جو کہ ہمیں سمجھ آ سکے. آپ نے بھاری بھاری اردو ہمارے سر پہ سوار کر دی ہے، تو بیسیکلی وہ بھاری بھاری پنجابی کے بارے میں میری بہن نے بات کری، لیکن وہ اتنی وضاحت اور فصاحت سے بات نہیں کر سکی جس کے بعد آپ دوستوں نے اس کو ٹیک اپ کیا. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. جٹ صاحب آپ یہ بتائیں کہ پہلا تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ ویسے کرتے کیوں پنجابی میں؟ آپ سے بھی تو پوچھا جانا چاہیے نا کہ جب بزنس کی لینگویج جو ہے وہ اردو یا انگریزی ہے تو آپ بھی ایوان میں کھڑے ہو کے پنجابی بولنا شروع ہو جاتے ہیں. پہلے آپ نے تقریر کی، پھر یہ رد عمل آیا، پھر آپ شعر و شاعری وہاں پہ کر رہے تھے ایوان کے اندر. آپ بھی تو کوئی منطق سمجھائیں نا، جو حذیفہ صاحب بات کریں لاجیکل معلوم ہو رہی ہے. وہ دیکھیں آپ اگر تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں تو اکبر بگٹی صاحب بھی اپنی بلوچی زبان کے اندر یہاں پہ گھنٹہ گھنٹہ اسمبلی میں تقریر کرتے رہے. یہ کوئی آج کا رواج نہیں ہے، اور جو بھی کوئی اپنی زبان میں بولنا چاہے وہ رول 211 کے اندر اس کی بالکل اجازت ہے. آپ اسپیکر سے ریکویسٹ کرتے ہیں وہ آپ کو الاؤ کر دیتا ہے. تو اگر آپ کو اجازت ہے تو پھر حذیفہ صاحب جو ہے مہربانی کر کے آئین اور قانون کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں، وہ بھی پڑھ لیں. تو اگر اس کے بعد بھی نہ سمجھ آئے تو میں جناب انہیں وہ بھجوا بھی دوں گا. اور باقی تو آپ نے اجازت لی تھی اسپیکر سے پہلے؟ بالکل جو ہے وہ انہوں نے مجھے جب کہا تو میں نے ان سے لی اور انہوں نے مجھے دے دی اجازت. کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا بات کے اندر. اور باقی بات رہ گئی اسمبلی اور سینٹ کا، جو ہم اتنا بجٹ اپروو کرتے ہیں اور جناب ادھر ہم نے اتنے پیسے دیے ہوئے ہیں، ادھر پورا ٹرانسلیشن کا سسٹم لگا ہوا ہے. وہاں پہ ہر زبان کے اندر آپ کو ٹرانسلیشن کرنے والے جو ہیں وہ آپ کان پہ وہ ہیڈ فون لگائیں. اگر کسی کو پنجابی کی نہیں سمجھ آتی تو اسے ٹرانسلیٹڈ وین کے اندر جناب اسی وقت لائیو جو ہے وہ مل رہا ہوتا ہے. اوپر پورا جناب ہمارے وہ ٹرانسلیشن رومز بنے ہوئے ہیں، لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی انگریزی میں تقریر کر رہا ہو اس کی تقریر بھی جو ہے وہ آ رہی ہوگی، کوئی اردو میں کر رہا ہو، مطلب ہر زبان کے اندر وہ کنورٹ کر کے چل رہی ہوتی ہے. تو شاید حذیفہ صاحب چلے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اسپیکر سے اجازت دی. میں ذرا ایک اور اہم بڑا پہلو ہے، شروع آپ سے کرتے ہیں، پھر حذیفہ صاحب کی اس پہ انپٹ ہوگی. یہ بتائیں کہ یہ تحریک انصاف نے کیا آدھا تیتر اور آدھا بٹیر شروع کیا ہوا ہے؟ آپ کی تعریف کر رہے تھے وزیر خزانہ صاحب، پچھلی بار جو فائنانس کمیٹی میں آپ کا رول تھا، پارلیمنٹ میں آپ بیٹھتے ہیں لیکن پارلیمنٹ کی جان تو سٹینڈنگ کمیٹیز کے اندر ہے، جہاں پہ بل بنتے ہیں، جہاں پہ ڈسکشن ہوتی ہے،
تحریک انصاف وہاں پر نہیں بیٹھتی. یا تو آپ اسمبلیوں کو چھوڑ دیں, بات سمجھ آئے, آپ بھی اپنے اصل کی طرف نہیں جا رہے. جہاں زبان کی ہم بات کر رہے ہیں تو اسمبلیوں کا اصل تو پھر آ جا کے وہ اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں جہاں پہ لمبی چوڑی بحث ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی قانون نکل کے آتا ہے. تو یہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر تحریک انصاف کیوں لے کے چل رہی ہے؟ دیکھیں گوندل صاحب, ہم ان اسمبلیوں میں عمران خان صاحب کے ووٹ کی وجہ سے پہنچے ہیں, ورنہ اتنے اس قابل تو نہیں تھے کہ یہاں تک پہنچتے. اور اس بندے کو جو ہے وہ آئینی طور پہ, قانونی طور پہ وہ وزیر اعظم اسے نہ بھی سمجھا جائے تو دیکھیں وہ جس طرح کے حالات کے اندر ہے, سولیٹری کنفائنمنٹ ہے, 5-6 مہینے سے ملاقاتیں بند کی ہوئی. اب یقین کریں ہماری پوری پارلیمانی پارٹی اس چیز پہ متفق ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ وہ کمیٹیوں میں جائیں, لیکن عمران خان نے جو ہے وہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ یہ نہیں جائیں گے. لیکن اگر ہم لوگ جو ہے وہ اسے ملاقات کی اجازت دیں, ہم مل سکیں, تو یقین کریں عمران خان جو ہے وہ بڑی بجٹ کے پی کے کا پاس کر لیتے ہیں عمران خان سے ملاقات کیے بغیر, لیکن کمیٹیوں میں واپس نہیں جاتے. آپ بات سن لیں. وہ اگر ملاقات ہو کوئی اس کے لیے جو ہے وہ ہم جائیں اور بات کریں, وہ یقین کریں وہ ہماری بات سے ایگری کرے گا جب اسے پتہ لگے گا کہ میجورٹی یہ چاہتی ہے یا باہر پبلک میں بھی اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے. اور اتنی دیر تک ہم کیسے جا سکتے ہیں جتنی دیر تک جو ہے وہ جیل میں بند ہے. پارٹی کی میجورٹی چاہتی ہے, پارٹی کی میجورٹی چاہتی ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں جانا. دیکھیں جو ہے وہ لوگ چاہتے ہیں, لیکن کوئی نہیں جائے گا جتنی دیر تک عمران خان صاحب کی طرف. بالکل ٹھیک ہے, جب تک خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی. ذرا حذیفہ صاحب, یہ تحریک انصاف کا یہ جو فیصلہ ہے, جس طرح انہوں نے پہلے اسمبلیوں سے استعفے دیے, اس کے بعد اسمبلیاں توڑیں, اس کے بعد اسٹینڈنگ کمیٹیز میں نہیں بیٹھ رہے, اس کا مقصد تو سسٹم پہ دباؤ ڈالنا تھا. سسٹم پر دباؤ پڑا یا یہ بیک فائر کر گیا؟ آج اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی ایوان کے اندر کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے کہ یہ کمیٹیز میں واپس آئیں, اپوزیشن والے وہاں پر اپنا رول ادا کریں. جی بہت شکریہ. جی میں گزارش کر دوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ ان کا یہ ایکشن بیک فائر کر گیا تو بھی نامناسب ہوگا, اور میں یہ کہوں کہ نہیں بہت پریشر آیا تو بھی اعتدال نہیں ہوگا. اگر یہ استعفے نہ بھی دیتے اور اپوزیشن اور حکومت کے اسپیکنگ ٹرمز نہ ہوں, آپس میں ان چیزوں کا تبادلہ نہ کر سکیں, اور اپوزیشن اور حکومت مل کر نہ چل سکیں, پولیٹیکل استحکام نہ ہو, حکومت پہ لامحالہ پریشر رہتا ہے, کوئی بھی حکومت ہو. ہمارا اور بانی تحریک انصاف کا جھگڑا تھا تو پی ٹی آئی پہ ہر وقت پریشر رہا کرتا تھا. اب ہمارا اور ان کا ہے, صرف جو ہے سائڈز چینج ہوئی ہیں تو لامحالہ حکومت پہ ایک دباؤ ہوتا ہے, کیونکہ سیاسی عدم استحکام سے معاشی عدم استحکام آتا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ بالکل انہیں کمیٹیز میں ضرور آنا چاہیے, اور کمیٹیز میں آنے سے جو ظاہر ہے ان کا ایک اسمبلی بزنس میں رول ہے وہ ادا کریں. جس طریقے سے جج صاحب فرما رہے تھے کہ انہوں نے اسپیکر سے پرمیشن لے کر پنجابی میں تقریر کی, مجھے اس کنٹیکسٹ کا نہیں پتا تھا کہ انہوں نے اسپیکر سے پرمیشن لی, اور اگر اسپیکر نے انہیں پرمیشن دی تو مجھ سمیت کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ ان پر انگلی اٹھائے. میں نے صرف بات یہ کی کہ جو ہماری خاتون رکن اسمبلی تھی وہ کیوں یہ بات کر رہی تھی. اگر ان کے یہ علم میں انہوں نے بات کی ہے تو نامناسب ہے, اور اگر ان کے یہ بات علم میں نہیں تو انہوں نے یہ وضاحت کر دی. میرے خیال سے اس وضاحت کے بعد یہ معاملہ ہی ختم ہو جانا چاہیے. حذیفہ صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ اسمبلیوں میں واپس آئیں, کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ اوورآل بہتری کے لیے آپ ایک ملاقات کی اجازت دے دیں, ملاقات بھی ہو جائے گی, جو آپ نے مذاکرات کے حوالے سے بات کی تھی اس میں بھی ذرا بہتر ایک گڈ ول جیسچر چلا جائے گا, اور یہ پارلیمان میں اور کمیٹیوں میں واپس آئیں گے تو ظاہر ہے وقت بڑھے گی نا, اس میں بہتر ان پٹ آئے گی اپوزیشن کی, تو اس میں آپ کی بہتری, آپ کا فائدہ ہے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اگر ہمیں یہ یقین ہو کہ بانی تحریک انصاف کی فیملی کی ملاقاتیں اور سیاسی ملاقاتوں کی بحالی سے اسمبلی میں استحکام, اعتدال اور سیاسی ٹھہراؤ پیدا ہوگا, تو ہمیں جو بھی کرنا پڑے ہم اب تک یہ کرا چکے ہوتے. بانی تحریک انصاف پر تو پابندی اس لیے لگی کہ انہوں نے پہلے جیل سے 26 نومبر 2024 کی منصوبہ بندی کی, اور جو کچھ شعار دستور پہ ہوا ڈھکا چھپا نہیں. انہی کے وزیر اعلیٰ, انہی کے ایم این ایز, انہی کے سینیٹرز آ کر ہمارے پاس اپنے دکھ کی داستانیں سناتے تھے کہ وہ مرو اور ماردو کی سیاست پہ یقین کرتا ہے, ہم کیا کریں. 26 نومبر 2025 کی منصوبہ بندی کا ہمیں کوئی الہام تو نہیں آیا تھا, انہی کے لوگوں نے آ کے بتایا کہ وہ دوبارہ یہ کروانا چاہ رہے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ اگر ایک بندہ اپنے فنڈامنٹل رائٹ کی آڑ میں کہ جیل میں ملاقاتیں کرنا میرا حق ہے, میں اپنی فیملی سے ملوں, اور باہر بیٹھے ہوئے 26 کروڑ لوگوں کا فنڈامنٹل رائٹ خطرے میں ڈال دے, تو میرے خیال سے دلیل جو ہے معدوم ہو جاتی ہے کہ آپ ان کی ملاقاتیں لازمی کرائیں. تو بات یہ ہے کہ بالکل اگر بانی تحریک انصاف نے اپنے کنڈکٹ سے ثابت کرنا ہے, جیل سپرنٹینڈنٹ اگر سیٹسفائی ہوتے ہیں, جس کے مجھے کافی حد تک امکانات نظر آ رہے ہیں کہ ان کا کنڈکٹ بہتر ہوا ہے جو اندر سے خبریں آتی ہیں,
تو فیملی کی ملاقات تو بحال کرا دی جائے گی، اور فیملی کی ملاقات میں کوئی آر بھی نہیں ہے، لیکن خدارہ میری درخواست ہے ان کی فیملی سے بھی اور ان سے بھی. کب تک توقع رکھے ملاقات کن کی ہو جائے گی؟ میرے خیال سے اگر ان کی تینوں بہنوں نے کوئی نیا کٹا نہ کھولا اور جو ہے کوئی ایسا کام نہ ڈالا جو کہ دوبارہ ایک عدم استحکام کی طرف معاملات کو لے کر جائے، تو فیملی کی ملاقاتیں اور ان کی ویل بینگ جاننے کے حوالے سے ہمیں نہ کوئی اعتراض ہے، اور اس حوالے سے ہم جو سہولت دے سکتے ہیں وہ دیں گے. لیکن اگر وہی کام کیا کہ بہن ویل بینگ جاننے گئی تھی، رات کی ملاقات تھی 4 دسمبر 2025، اور جو ٹویٹ انہوں نے پھر باہر آ کر کیا وہ کس سے ڈھکا چھپا. ظاہر آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ گارنٹیز ہوں گی تو اس کے بعد ہی ملاقات ہو پائے گی. جٹ صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ کی پارٹی کے چیئرمین فلور آف دی ہاؤس کے اوپر یہ بات کر رہے تھے کہ یہ 9 مئی کی جو دھول ہے وہ بٹھا دیں. پی ٹی آئی اگر یہ سمجھتی ہے، ادھر سے ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ کوئی ذرا ریلیف دیا جائے یا ہاتھ ہولہ رکھا جائے، تو آپ پی ٹی آئی کو مشورہ دیں، یا ظاہر ہے مسلم لیگ نون نے بھی ایک وقت گزارا ہے جہاں پہ رگڑا مسلم لیگ نون کو بھی لگا. کیا کرنا چاہیے پی ٹی آئی کو؟ ایک مذمتی بیان جاری کریں، کوئی معافی تلافی کا بیان جاری کریں جس سے ان کی یہ مشکلیں آسان ہو جائیں؟ دیکھیں بات تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ اگر آپ کسی کوئی غلط کام ہو رہا ہو تو اس کو کہیں کہ جی یہ غلط ہو رہا ہے. ٹھیک. اور اگر اس طرح کے حالات ہوں، کوئی جابر حکمران ہو، اس کو سامنے آپ غلط نہ کہہ سکیں تو کم از کم آپ اس کو دل میں برا جانیں کہ غلط ہو رہا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ تحریک انصاف کے دوست آج تک کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 9 مئی ایک غلط کام ہے، جس نے بھی کیا ہے یہ غلط ہے. اس پہ بھی اگر بریک لگا دیں مسئلہ حل ہے. یہ کیا کہتے ہیں سی سی ٹی وی لے آئیں جی، سی سی ٹی وی غائب کر دی ہے. یاسمین راشد کھڑی ہوئی ہے، اندر سے لوگ مور اٹھا کر لا رہے ہیں، جنہاں ہاؤس کے دروازے توڑ کر لے آئے، ایل ای ڈیز لے آئے. اجاز چودھری بیٹھا ہوا ہے، کہہ رہے نہیں ہمارے لوگ نہیں ہیں. حسان نیازی پتلون لہرا رہا ہے، کہہ رہے نہیں ہمارے لوگ نہیں ہیں. یہاں پر گیٹ نمبر 4 کے باہر احتجاج کیا جی ایچ کیو کے، باقاعدہ پتھراؤ کیا، ایم این ایز کھڑے ہوئے ہیں آپ کے، کہہ رہے نہیں ہمارے لوگ نہیں ہیں. تمام آپ کی فیصلہ آباد کی قیادت انکلوڈنگ امیر بھٹی صاحب کا جو داماد ہے ایم پی اے ہے، وہ باقاعدہ ایک حساس ادارے کے دفتر پہ دعویٰ بولا ہے، ویڈیوز موجود ہیں، وہ خود بھی مان رہے ہیں کہ ہم موقع پہ موجود تھے، کہہ رہے نہیں ہمارے لوگ نہیں ہیں. زرتاج گل نے ڈیرہ غازی خان میں غازی گھاٹ پل کو آگ لگا دی، ویڈیو موجود ہے، خود ٹویٹ کر رہی ہے، کہہ رہے نہیں ہمارے لوگ نہیں ہیں. میاں والی کے ایم این اے ایم پی ایز ایئر بیس کے اندر گھس گئے دیوار گرا کے، کہہ رہے ہمارے لوگ نہیں ہیں. اچھا چلو بندہ یہ کہے وضاحت کے طور پر کہ جی بہت ساری جگہ پر ہمارے لوگوں نے کام کیا جو کہ غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ جگہ پر کچھ انتشاری ٹولوں نے بھی اس کو ہوا دی. ہم کہیں یار یہ بات سچ کر رہے ہیں، پوری کہانی گھڑ دیتے نہیں جی ہمارے خلاف سازش تھی، پنجاب پولیس نے جناح ہاؤس جانے والے کو روکا کیوں نہیں، اور ہمیں سی سی ٹی وی دکھائی جائے تب ہم معافی مانگیں گے. اگر ایک کام غلط ہوا ہے جو عمر دراز صاحب نے کیا، حذیفہ رحمان نے کیا، جٹ صاحب نے کیا، جس نے بھی کیا غلط ہے، تو آپ کہیں گے نہیں یہ غلط کام ہے. اور کسی سیاسی جماعت چاہے وہ تحریک انصاف ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پارٹی ہو، اس کو اس زیب نہیں دیتا کہ وہ اپنے لیڈر کی گرفتاری کے خلاف یہ ریئیکشن دے. اگر تحریک انصاف میں کسی بندے نے ریئیکشن دی ہے یا نون کی ہے کسی نے بھی دی ہے، یہ ایک بہت بڑا جرم ہے. تحریک انصاف میں آپ کو اسے ڈسٹنس کر لے، لیکن ڈسٹنس کیوں نہیں کرتے؟ وہ 30,000 بندے جنہیں یوز کیا گیا، یہ کہتے ہیں کہ ہمارا نیریٹو بڑھ جائے گا، اور بات گھما دیتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے غلط ہوا لیکن ہمارے لوگ نہیں تھے، سی سی ٹی وی لے آئے، مس یوز ہوا. آپ ایک چیز اگر غلط ہے اسے غلط کہیں، اور کہیں کہ جی ہم ظاہر لوگوں کے جذبات پہ انکنڈیشنل اپولوجی کرتے ہیں، تحقیقات کرا لیں، انڈیپینڈنٹ کمیشن قائم کر دیں کہ ہم نے کوئی اس کے پیچھے بڑی ساز کی تھیوری نہیں تھی، چلو سمجھ آئے گی. بھی آپ لوگ تو اپنے اگر میرے بھی بیان کے بعد بھی جو جٹ صاحب کہیں گے اس کو آپ ریکارڈ کر کے خود ایویلویٹ کر لیجئے گا کہ کیا یہ 9 مئی کو غلط مانتے ہیں یا 9 مئی کو کنڈیم کر رہے ہیں. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں جٹ صاحب، کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. اچھا دیکھیں، جو بالکل حذیفہ صاحب نے اندر بڑی اچھی باتیں بھی کی ہیں، لیکن ٹھیک ہے کوئی کسی نے ایک جگہ پہ کوئی جرم کیا ہے، لیکن کئی ایسے لوگ بھی ہیں جو ایمانداری سے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں وہ بے گناہ بھی ہیں. وہ ایک جگہ ایک دن 10 جگہوں کے اندر کوئی بندہ نہیں ہو سکتا تھا. میں ایسے بڑے لوگوں کو جانتا ہوں جو بیچارے اس دن اپنے گھر بیٹھے ہوئے تھے، جو کہیں نہیں گئے. مطلب کہ عمر ایوب صاحب بھی 4 5 6 جگہوں پہ ان کے اوپر نامزد ایف آئی آر ہیں. احمد چٹھا صاحب بیچارہ شریف آدمی ہمارا بھائی، اس کے اوپر بھی ایک ہی ٹائم پہ 8 10 جگہوں پہ ایف آئی آر ہیں. بالکل ٹھیک. اس کے ساتھ ہی جی میں پروگرام کا چونکہ وقت ختم ہو گیا، ورنہ اس گفتگو کو آگے بڑھاتے اپنے دونوں موقع حذیفہ رحمان صاحب کا اور مبین عارف جٹ صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. انہوں نے اپنی جماعتوں کا جو موقف ہے ناظرین کے سامنے رکھا ہے. ناظرین پروگرام سے میں اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.